الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم الطائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يزرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورۃ النساء کی ایک آیت کی تلاوت کی گئی ہے، آیت نمبر 113. ابھی تک ہم لوگ 112 آیت کا مطالعہ کر چکے ہیں. تو یہاں سے جو مضمون چلا تھا آیت نمبر 105 سے، کہ ایک مسلمان جو ہے وہ چوری کا ارتکاب کیا اور اس کا الزام جو ہے ایک یہودی پہ ڈال دیا، اور بات یہ آئی کہ چوری کی سزا میں اب ہاتھ کٹے گی تو جو ہے یہودی کٹے گی، کیونکہ مسلمان کے فیور میں پورا خاندان سپورٹ میں آ گیا تھا، ایک بڑا پریشر گروپ بنا دیا، خاندان کا بھی اور مسلمان ہونے کا بھی، یہود کی دشمنی کا، تین تین فیکٹر جمع ہو گئے تھے، تو بالکل معاملہ کریٹیکل ہو گیا تھا. تو پھر اللہ تبارک و تعالی جب بھی ایسا لگتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل جو ہے رائے حق سے لوگ ہٹا دیں گے، تو اللہ تعالی پھر آ جاتا ہے. یہ بھی ایک ایگزامپل ہے کہ صراط مستقیم پر کوئی چلتا ہے تو اللہ تعالی کی مدد اس کو شامل حال لیتی ہے، تو اس کا بھی ایک کلاسیکل ایگزامپل ہے. جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آخری میں اللہ تعالیٰ نے آ کے ڈیفینڈ کر دیا، اگر قرآن کی آیت نہیں آتی تو پھر قصاص میں وہ چلے جاتے، لیکن آخر میں اللہ تعالیٰ نے آ کر کے ان کو ڈیفینڈ کیا کہ نہیں، انہوں نے جو کیا صحیح کیا، ان کے پاس ایمان ہی نہیں ہے. اسی طرح یہاں پر بھی معاملہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل جو ہے کارنر کر دیے تھے لوگ، اتنا دباؤ ڈالے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے پھر آیت نازل کر کے معاملہ کلیئر کر دیا کہ اصل میں چوری یہ مسلمان ہی نے کی ہے، اور الزام جو ہے اس نے یہودی پر ڈال دیا ہے. تو ایک طرح سے یہود کی برات میں اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی، یہ اس بات کی ثبوت ہے کہ اللہ کا کلام ہی ہو سکتا ہے، انسان کا کلام نہیں ہو سکتا ہے، ورنہ قرآن نے جتنی مذمت یہود کی ہے کسی کی نہیں کی ہے، مغضوب علیہم مغضوب علیہم. لیکن جہاں پر انصاف کی بات ہے تو انصاف کی بات کی اللہ تعالیٰ، انسان کا کیا رہتا ہے کہ وہ تو یا اس اسٹریم میں رہے گا یا اس اسٹریم میں رہے گا، دشمنی رہے گا تو ہر معاملے میں اس کو دشمنی نبھائے گا، اور اگر فیور کرے گا تو ہر معاملے میں فیور کرے گا. صرف اللہ کی کتاب ہے جو عدل پہ قائم رہتی ہے، انصاف پہ قائم رہتی ہے. تو آپ دیکھیے وہ کتنا کریٹیکل سچویشن تھا، یہ اس کا اندازہ آپ خالی لگائیے. آپ یہ جو آیت نمبر 113 ہے، ولولا فضل اللہ علیکا، اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا آپ پر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ورحمتہ، اور اس کی رحمت نہیں ہوتی شامل حال آپ کے ساتھ، لہمت طائفۃ منہم، تو اس میں سے ایک گروہ نے تو بالکل تہیا کر لیا تھا، ٹھان لیا تھا کیا، ان یضلوک، کو آپ کو گمراہ کر دیں. اب آپ سمجھ رہے، نبی کو گمراہ کرنا، تو ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی درگاہ پہ چلا گیا تو وہی گمراہ ہوتا ہے، کوئی رام رام کرنے لگا وہی گمراہ ہو گیا، کوئی غیر اللہ سے جب مدد مانگ لیا وہی گمراہ ہو گیا، حق سے ہٹ کے آپ گمراہ ہو. فماز باد الحق اللہ ظلام، حق کے بعد جو کچھ ہو گمراہی ہے. تو دو آدمی کا میٹر آیا ہے، اس میں آپ جو ہے حق سے ہٹ گئے تو گمراہ ہو گئے. تو یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چیف جسٹس تھے، تو آپ مسلمانوں کا فیور کی وجہ سے یا یہود کی دشمنی کی وجہ سے یا خاندانی پریشر کی وجہ سے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مدد جو تھی یہ مسلمانوں ہی کی طرف سے تھی، تو کسی بھی وجہ سے اگر آپ جو ہے یہاں پر فیور کر دیتے مسلمان کا، یہودی کے پر حد جاری کر دیتے، تو آپ گمراہ ہو جاتے. لیکن وما یضلون الا انفسهم، یہ لوگ گمراہ نہیں کر سکتے مگر اپنے آپ کو. وما یضرونک من شیء، اور یہ آپ کو کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے. تو اب اس سے اندازہ لگ رہا ہے کہ یہ لوگ جو ہے دھمکی بھی دے رہے تھے نقصان پہنچانے کی، تو پھر ہم لوگ اب مدد نہیں کریں گے، پھر ہم آپ کا ساتھ نہیں دیں گے. پھر اس طرح جو ہے وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمت، درحال کہ اللہ تعالیٰ آپ پر نازل کر چکا ہے کتاب کو اور حکمت کو، تو کتاب کا تقاضا تو یہ ہے کہ کتاب کے مطابق فیصلہ ہوگا. وعلمک ما لم تکن تعلم، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو سکھایا وہ چیز جو آپ نہیں جانتے تھے.
وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، اور آپ پر تو اللہ تعالیٰ کا عظیم فضل ہوا ہے۔ اب اس سے اندازہ کیا ملا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ تعالیٰ کے خصوصی پروٹیکشن میں تھے، تو یقینی بات ان کو تو بچنا ہی بچنا تھا، آخر میں اللہ تعالیٰ خود ہی آیت نازل کر دیا، بچا لیا۔ لیکن واٹ اباؤٹ لیڈرس، کامن لیڈر؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اسپیشل لیڈر تھے نا، تو اب کامن لیڈر کے کیا حال ہوں گے، ان کو کتنا زیادہ دباؤ ڈالا جا رہا ہو۔ رسول کو جب اتنا دبا کر کے جو ہے غلط فیصلے پر مجبور کرا سکتے ہیں، تو پھر جو ہے عام جو امیر المومنین ہوتے ہیں، عام جو مسلمانوں کے جو ہے لیڈر ہوتے ہیں، تو ان پر کتنا بڑا پریشر گروپ بنتا ہو۔ تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے جو ہے قیامت تک کے لیے لیڈروں کو بتا دیا کہ چوکنا رہیے گا۔ لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر بصدقۃ او معروف او اصلاح بین الناس، ان کے سرگوشیوں کے اکثر سرگوشی میں کوئی خیر نہیں ہوتی۔ تو یہ جو کئی دن معاملہ چلا تھا، سب لوگ جو ہے کلوز ڈور میٹنگ کر رہے ہیں، کانا پھسکی کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، مسلمان کو کیسے سزا ہوگی، مسلمان یہودیوں کو کیسے بچ جائے گا، اور یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، اور اپنے تو جو ہے بدنامی ہو جائے گی، پورا جو ہے سرگوشی پہ سرگوشی جو ہے ایک ماحول بن گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا لا خیر فی کثیر من نجواہم، ان کے سرگوشی میں، کانا پھوسی میں، کچھ اکثر کانا پھوسی میں ان کا کوئی خیر کی بات نہیں رہتی، خالی پھنسنے پھنسانے کی بات رہتی ہے۔ الا من امر بصدقۃ، سوائے تین طرح کی کانا پھوسی جو ہے، سرگوشی جو ہے، کان میں جو بات آ کے کہتے ہیں، تو تین طرح کے ہے وہ، اس میں جو نیکی رہتی ہے خیر رہتا ہے، باقی اکثر تو پھنسانے والا معاملہ رہتا ہے۔ وہ کیا ہے؟ الا من امر بصدقۃ، سوائے اس شخص کے جو کسی کو حکم دے نیکی کا، کان میں جا کے بول دے کہ فلاں آدمی جو آپ کے پاس آیا ہے نا، واقعی میں بہت زیادہ جو ہے پریشان حال ہے، میرا پڑوسی ہے، میں جانتا ہوں، تو آپ کو ہے اللہ تعالیٰ نے دیا تو اس کو دیجئے کچھ، تو کان میں جا کے کہہ دیے، تو یہ جو ہے اگر کسی کو صدقہ بھی ابھار رہے تو یہ اچھی چیز ہے۔ نمبر دو، او معروف، یا کسی کو بھلی بات بتا رہے ہیں، یعنی اچھی نیکی کے تلقین کر رہے ہیں، دیکھ رہا ہوں کہ تم جو ہے فجر میں نہیں آ رہا، اب جا کے کان میں بول دیجئے، پورے پبلک میں نہیں بولیں، تو یہ بھی نیکی کے اگر تلقین کیا تو یہ بھی اچھی بات ہے۔ او اصلاح بین الناس، یا لوگوں کے درمیان اصلاح کرانے کی نیت سے دونوں کے کانا پھوسی کر رہے ہیں، سیپریٹ میٹنگ کر رہے ہیں، اور دونوں کو جو ایک دوسرے کو ملانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو یہ بھی کانا پھوسی جو ہے اس میں خیر ہے۔ تو تین طرح کے جو ہے سرگوشی میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ خیر کا معاملہ رہتا ہے، باقی اکثر تو سمجھے کہ افواہ اور جو ہے دوسرے کو پھنسانا، دوسرے کو بدگمان کرنا، یہی سب معاملہ چلتا رہتا ہے۔ تو یہ تینوں کام جو بھی کرے گا، وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ، تو جو کوئی یہ کام کرے گا کس نیت سے، ابتغاء مرضات اللہ، اللہ کے خوشنودی چاہنے کی وجہ سے، تو فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا، تو ہم عن قریب ان کو شاندار بدلہ دیں۔ یقینی بات اس میں بھی محنت لگتی ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کا اجر دے گا۔ وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى، اور جو کوئی رسول سے جو ہے دشمنی رکھے گا، فیصلہ تو اب قرآن آ گیا، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے فیصلہ کر دیے کہ نہیں، یہود کی برات ہے، مسلمان چور ہے وہ اس معاملے میں، تو پورا خاندان جو اڑ گیا دشمنی پہ، تو اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ، جو کوئی دشمنی رکھے گا رسول سے، مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى، بعد اس کے کہ اس کے لیے ہدایت واضح ہو گئی کہ صحیح پہ کون تھا، غلط پہ کون تھا، وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور وہ اتباع کرے گا مومنوں کے راستے سے الگ راستہ، تو نولہ ما تولا، تو ہم موڑ دیں گے اسی طرف جس طرف وہ مڑا ہے، ونسلہ جہنم، اور ہم اسے جہنم میں جھونک دیں گے، وساعت مصیرہ، اور یہ کیا ہے، برا ٹھکانہ ہے۔ تو یہ مومنوں کا راستہ جو ہے، یہ اصل میں جو ہے سمجھنے کی چیز ہے۔ آج کل مومنوں کا راستہ کیا ہے؟ آج کل تو مومنوں کا راستہ سے الٹ ہی ہو گیا ایک طرح سے۔ تو اصل میں یہ ہے کہ جس وقت قرآن نازل ہو رہا تھا اس وقت مومنوں کا راستہ کیا تھا، یہ اصل میں دیکھنا پڑے گا۔ اور صحابہ کرام نے مومنوں کا راستہ سے مراد کیا لی ہے؟ تو مومنوں کا راستہ یہ ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول۔ صحابہ کرام کا راستہ کیا تھا؟ جو مخلص مومن تھے ان کا راستہ یہ کیا تھا؟ اللہ کے رسول نے جو کہہ دیا بس، دیٹ از انف۔ جو منافق تھے ان کا راستہ یہ تھا کہ ہم کو ان کی بات نہیں ماننا ہے، فائدے والی بات ماننا ہے، نقصان والی بات نہیں ماننا ہے۔ تو آج کے بھی مسلمانوں کو وہ والا مومن والا راستہ اپنانا پڑے گا، نہ کہ آج کے مومن کا راستہ جو راستہ ہی اصراط مستقیم ہی چھوڑ دیے۔ تو یہ اصل میں سے ہے سمجھنے کی۔
वरना लोग कहेंगे आज जो सारे लोग जमहूरियत के रास्ते पे हैं तो आप भी जमहूरियत के रास्ते पे आ जाइए। तो भाई जिस वक्त कुरान नाजिल हुआ है उस वक्त मोमिन का रास्ता क्या था? उस वक्त मोमिन का रास्ता था अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत। इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिह, बेशक अल्लाह तबारक व तआला माफ़ नहीं करेगा कि उसके साथ किसी को शरीक किया जाए। वयग़फिरु मा दून ज़ालिक लिमन यशा, और वो माफ़ कर देगा उसके अलावा जो चाहेगा, जिसके लिए चाहेगा। वमन युशरिक बिल्लाह, और जो कोई अल्लाह के साथ शरीक करेगा किसी भी चीज़ को, फ़कत ज़ल ज़लालम बईदा, तो वो बहुत दूर की गुमराही में चला गया। बहुत दूर की गुमराही से मुराद कि एक आदमी रहता है कि रोड पे चलता रहता है और उसकी जो है बाइक है या कार है वो थोड़े से रोड से नीचे एक चक्का उतर गया, तो एक चक्का उतर गया तो थोड़ा सा किसी ने इशारा किया, वो फिर रोड पे वो चक्का आ गई, तो उसमें ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और एक आदमी की यह गाड़ी है कि वो उतर करके खेत में चली जाए, तो अब तो उसको जो टोचन की ज़रूरत होगी और फिर तभी निकाल पाएगा। तो जो शिर्क करता है ना, तो वो अल्लाह के सिरात मुस्तकीम बहुत दूर चला जाता है, तो उसका वापसी जो है थोड़ा मुश्किल रहता है। वरना मोमिन है, थोड़ा सा चल रहा था सिरात मुस्तकीम पर, थोड़ा सा गड़बड़ा गया, पाँव नीचे आ गया, फिर किसी ने समझाया, फिर आ गया। तो इस लिहाज से जो है शिर्क से जो है बचने की कोशिश करते रहना चाहिए। इयत ऊना मिंदून ही इल्ला इनासा, ये लोग अल्लाह को छोड़ करके नहीं पुकारते हैं मगर चंद मुअन्नस नाम के, यानी ये मक्के वाले जो थे ये तो नात मनात हुबल उज़्ज़ा जो है तो कहते थे ये सब फरिश्तों के नाम हैं, फरिश्तों की बेटियां हैं ये सब। तो अल्लाह ताला ने कहा ये फरिश्तों की कोई बेटियां नहीं मलाइका, ये चंद मुअन्नस नाम हैं जो तुमने रख लिए। लात मनात उज़्ज़ा ये अज़ीज़ की मुअन्नस है, इलाह की जो है मुअन्नस लात है, तो ये मुअन्नस नाम तुमने अपने तरह से गढ़ लिए हैं, ये कोई फरिश्ते की वगैरह नहीं, अल्लाह की बेटियाँ नहीं। वैयद ऊना इल्ला शैतानम मुरीदा, और ये लोग नहीं पुकारते हैं मगर सरकश शैतान। लानहुल्लाह, जिस पर अल्लाह ताला ने लानत कर दी थी, यानी शैतान ने पट्टी बढ़ाया कि इस तरह ये मामला है, तो उसी के हिसाब से बात मान लिए, तो इसका मतलब है कि शैतानी को तुम लोग पुकार रहे हो। वकाल अत्तखज़न्न मिन इबादिक नसीबम मफरूज़ा।